بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, کیا حال چال آپ سب کا؟ ٹھیک ٹھاک ہے. میرا نام ہے شراز اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ایس ایس سروسز. اس چینل پر آپ کو موسٹلی فور سیل گاڑیوں کا سٹف ملتا ہے اور آکشن ایکسیڈنٹل گاڑیوں کا سٹف ملتا ہے. تو آج کی جو گاڑی آپ کی خدمت میں لے کے حاضر ہوا ہوں وہ گاڑی ہونڈا سٹی ہے, 2011 ماڈل ہے, فور سیل ہے اور لوکیشن اس کی لاہور ہے. ڈاکومنٹس کلیئر ہیں, ساری ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. اگر آپ چینل پر نیو ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو جتنی بھی میری نیو اپڈیٹس ہیں وہ ٹائم پہ ملیں. تو ایک گاڑی آپ جو دیکھ رہے ہیں ہونڈا سٹی 2011 ماڈل گاڑی ہے, ٹھیک ہے, اور انجن وائز بڑی بہترین ہے, سسپینشن وائز بھی بالکل اوکے ہے, سنگل ہینڈڈ کار ہے, فیملی یوز کار ہے, کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہے. گاڑی میں ڈاکومنٹس کلیئر ہیں, اس کے فائل بک جینون ہے, اوریجنل آنر کے پاس موجود ہے. چھت ڈگی پلر ہے اس کا جینون ہے, سائڈیں ہلکی سی صرف ٹچنگ ہے, فور سکریچز ہے اور باقی گاڑی میں الائڈ آپ دیکھ سکتے ہیں انسٹالڈ ہیں. باقی اس کے ٹوکن وغیرہ پیڈ ہیں. لوکیشن اس کی نشتر کلونی لاہور میں یہ گاڑی کھڑی ہوئی ہے. جس دوست کو سمجھ لگے وہ دیکھنا چاہے وزٹ کر سکتا ہے. کانٹیکٹ نمبر میں آپ کے ساتھ آنر کا شیئر کر دوں گا, جس دوست کو سمجھ لگے وہ رابطہ کر لے. پرائز بھی بتا دوں گا. اس کے علاوہ آپ کو ڈسکرپشن باکس میں جو ہے نا وہ شیئر کر دوں گا اپنا لنک, جو واٹس ایپ گروپ کا لنک. باقی آپ گاڑی دیکھ سکتے ہیں, اندر سے بھی انٹیریئر اس کا صاف ستھرا ہے, باہر سے بھی گاڑی ماشاءاللہ صاف ستھری ہے. کیونکہ آنر کو صرف پیسوں کی ضرورت تھی اس لیے اس نے ایکچولی چینج کرنی ہے گاڑی, تو جس کی وجہ سے وہ سیل کر رہے ہیں. ماڈل اس کا 11 ہے اور جو گاڑی کا انجن اور سسپینشن ہے بالکل اوکے ہے. ریسنٹلی گاڑی کا جو ہے نا سروس وغیرہ کمپلیٹ ہوا ہے. باقی چھت پلر اس کے جینون ہیں, ٹوکن اس کے پیڈ ہیں, ٹائرز اس کے 70-90% ہیں. آنر کی طرف سے جو ڈیمانڈ کی جا رہی ہے وہ 16 لاکھ کی جا رہی ہے, لیکن فائنل فل اینڈ فائنل آنر کی طرف سے جو گاڑی فائنل ہوگی وہ 15 میں ڈن ہوگی, ٹھیک ہے. تو کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہے گاڑی میں. باقی میرے حساب سے اگر پھر بھی آپ کو کوئی مسئلہ مسائل ہو گاڑی خریدنے کا طریقہ کار ہے, آپ اپنے ساتھ کسی بھی ایسے مکینک کو لے کے جائیں جو گاڑی چیک کر سکتا ہے اگر آپ کو چیک کرنی نہیں آتی, یا تو پھر کسی ماہر کی خدمات حاصل کریں جو ڈاکومنٹس گاڑی ہر چیز چیک کر سکتا ہو. اس کے علاوہ موبائل نمبر میں آنر کا آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں, 03004354014. جس دوست کو سمجھ لگے وہ رابطہ کر سکتا ہے, ٹھیک ہے. آنر کی طرف سے ڈیمانڈ کی گئی 16 لاکھ ہے, فائنل گاڑی 15 میں ہوگی, اس سے نیچے نہیں ہوگی. ساری ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کر دیا. نشتر کلونی لاہور میں یہ گاڑی کھڑی ہوئی ہے. اگر آپ لوگوں کے پاس بھی کوئی فور سیل گاڑی ہو یا کوئی اس طرح کی آپ کے پاس ایکسیڈنٹل گاڑیوں سے ریلیٹڈ کوئی انفارمیشن ہو تو آپ میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں. ڈسکرپشن باکس میں آپ کو میرے واٹس ایپ گروپ کے لنک مل جائیں گے, وہ جوائن کریں, آ کے ڈیلی کی ڈیلی اپڈیٹ لیں. میرے چینل پر آپ کو ڈیلی 2 ویڈیوز اپلوڈڈ ملیں گی انشاءاللہ تعالی, جس میں فور سیل گاڑی بھی ہوتی ہے اور آکشنز کی گاڑیاں بھی ہوتی ہیں. تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اپنے بھائی دوست کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد, اللہ حافظ.